کہ جس کا شمار نہ پہلے کیا گیا نہ قیامت تک کیا جا سکتا ہے۔ اتنے خزانے پروردگار عالم آنے والے مہینے میں عطا فرماتا ہے، چاہے وہ مادیت سے تعلق رکھنے والے خزانے ہوں، چاہے جسم سے تعلق رکھنے والے خزانے ہوں، چاہے روح سے تعلق رکھنے والے خزانے ہوں، چاہے دنیا بننے سے تعلق رکھنے والے خزانے ہوں یا آخرت کے سنورنے سے تعلق رکھنے والے خزانے ہوں، ہر قسم کے خزانوں کے دروازے پروردگار عالم اپنی شان کے مطابق رمضان کے مہینے میں کھول دیتا ہے۔ کھول کر اللہ تبارک و تعالی بندوں کو بلاتا ہے، ماہ رمضان کی آمد سے پہلے بندوں کو اپنے ان کھولے ہوئے دروازوں کی طرف بلاتا ہے، آواز دیتا ہے کہ ان خزانوں اور برکتوں کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ۔ بندے جب اس کا پیغام سن لیتے ہیں اور سمجھ لیتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کی عطا کی بے حد اور بے شمار کیفیتوں کو جان لیتے ہیں، تو بندے ماہ رمضان کے آنے سے پہلے ہی تیار ہو کے ان دروازوں میں داخل ہونے کے لیے جستجو کرتے ہیں۔ تو اس میں سے میں صرف ایک دو دروازوں کا ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جن کے ذریعے سے ہم رمضان کی بے شمار برکتیں اور انوار اور رحمتیں حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اس میں سے ایک دروازہ ہے دروازہ توبہ، دوسرا دروازہ ہے دروازہ نیت۔ یہ دو چیزوں کی سدھار ماہ رمضان کے آنے سے پہلے از حد ضروری اور لازم ہے۔ ماہ رمضان کے آنے سے پہلے جس سلسلے میں یا جن چیزوں کے سلسلے میں ہم کو تیاری کرنا ہے وہ نو ہیں، یہ یاد رکھیں کہ ان کی تعداد نو ہے۔ رمضان کا مہینہ آنے سے پہلے نو چیزوں کو درست کرنا، یہ تیاری ہے۔ نو چیزوں کے سلسلے میں تیاری ہوتی ہے، چونکہ میرا درس یہاں مسجد امیر حمزہ میں ہر جمعہ بعد نماز مغرب ہوتا ہے، تو درس میں میں پورے تفصیلی اعتبار سے، تفصیلی لحاظ سے پورے جتنے بھی تیاری کے دروازے ہیں ان کا ذکر کروں گا، مگر یہاں جمعہ کے موقع پر صرف دو چیزوں کا ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ کم از کم یہ دو چیزیں ہماری سدھر جائیں، ان دو چیزوں کے دروازوں میں داخل ہو جائیں، تو بہت امید ہے اللہ تعالیٰ سے کہ رب ذوالجلال ماہ رمضان کی پوری رحمتوں کی چادر میں ہم کو ڈھانپ لے، ہم اللہ کی رحمتوں اور برکتوں میں چلے جائیں گے، پھر پیغام رمضان بھی ہم آخر میں حاصل کرنے والے بن جائیں گے۔ تو وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک چیز ہے توبہ۔ پروردگار عالم توبہ کے سلسلے میں فرما رہا ہے، ان اللہ یحب التوابین، بے شک اللہ تعالیٰ خوب توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ بڑا نرالا جملہ ہے، خوب توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، محبت کر کے توبہ کے ذریعے جو بندے اللہ رب العزت کے دروازے کو کھٹکھٹاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان بندوں کو صرف توبہ کے دروازوں میں داخل ہی نہیں کرتا، بلکہ ان توبہ کرنے والے بندوں سے محبت کرتا۔ پھر یاد رکھنا، توبہ گناہ کے بعد ہوتی ہے، یہ بالکل سچی اور پکی بات ہے کہ توبہ گناہوں کے بعد ہوتی ہے۔ گناہوں کے ذریعے بندہ جب اپنے دل کو، روح کو، دماغ کو خراب کر لیتا ہے، ناپاک کر لیتا ہے، تو توبہ کے ذریعے سے وہ خرابیاں دھل جاتی ہیں، گناہ کے بعد توبہ ہوتی ہے۔ تو آپ کہیں گے توبہ کرنے والے نبیوں نے بھی توبہ کی، بھئی انبیاء بھی توبہ کرتے تھے، نبی بھی توبہ کرتے تھے، تو نبی تو گناہوں سے پاک ہیں، معصوم ہیں، تو وہ توبہ کیوں کرتے تھے؟ یہ بات تو یاد رکھنا ہے جملہ، کہ توبہ گناہوں کے بعد ہوتی ہے، ہر توبہ گناہوں کے بعد ہوتی ہے۔ لیکن توبہ کے تین درجے ہیں، توبہ کے تین درجے ہیں۔ اس کا جواب یہ ہے کہ نبی بھی توبہ کرتے تھے، ولی بھی توبہ کرتے ہیں، ہمارے سرکار بھی توبہ فرماتے تھے،
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، تم اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرو، توبہ کرو، کیونکہ میں روزانہ 70 یا ایک روایت میں آیا 100، 70 یا 100 مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ سرکار نے فرمایا کہ میں توبہ کرتا ہوں روزانہ 70 یا 100 مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ تو ہمارے سرکار تو معصوموں کے سردار ہیں، سارے نبیوں کے سردار، تو سرکار کیوں توبہ کرتے تھے؟ تو اس کے 3 درجے ہیں توبہ کے۔ توبہ کا پہلا درجہ، اس کا نام ہی توبہ ہے، جب توبہ کے درجے میں بلندی ہو جاتی ہے تو اس کا نام ہے انابت۔ پہلا نام ہے توبہ، دوسرا نام ہے انابت، تیسرا درجہ ہے اوبت۔ یہ اوبت یا اوابت، ان تینوں چیزوں کا بھی ذکر اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بیان فرمایا۔ توبہ کس کو کہتے ہیں؟ توبہ کہتے ہیں اللہ سے ڈر کر گناہ سے توبہ کرنا، گناہوں کے بارے میں توبہ کر لینا، معافی مانگ لینا، اللہ کے خوف سے گناہ معاف ہونے کے لیے اللہ کی طرف رجوع ہو جانا، یہ توبہ ہے۔ تو یہ توبہ کہا جاتا ہے اس کو۔ ایک دوسرا درجہ اس سے بڑا ہے انابت کا۔ انابت کہتے ہیں گناہوں سے معافی مانگنے کے لیے توبہ نہیں، بلکہ اللہ کا ثواب پانے کے لیے توبہ کرنا۔ کبھی توبہ ثواب حاصل کرنے کے لیے بھی ہوتی ہے، وہ اللہ کی طرف سے ملنے والا جو ثواب ہے وہ مل کے مل جائے۔ تو توبہ گناہ ختم کرنے کے لیے ہوتی ہے، پھر انابت یہ ثواب حاصل کرنے کے لیے ہوتی ہے، پھر آخری درجہ ہے وہ اوابت یا اوبت کا ہے، وہ نہ گناہوں کے خوف سے ہوتی ہے، نہ ثواب کے حصول کے لیے ہوتی ہے، نہ ثواب حاصل کرنا مقصد ہے، نہ گناہوں کو ختم کرنا مقصد ہے۔ یہ اوابت آخری درجے کی توبہ ہے، بہت اونچا درجہ ہے، یہ صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ نہ اس میں گناہوں کی معافی کا تصور ہے، کیونکہ گناہ ہی نہیں ہے، تو گناہ کی معافی کس سلسلے میں ہو؟ بہت اونچے درجے کے جو بندے ہوتے ہیں وہ مقام اوابت پر فائز ہوتے ہیں، مقام اوبت پر فائد ہوتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انہو کان للاوابین غفورا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ یہ اوابیت کے درجے پر، توبہ کے اونچے منصب پر فائز کرنے والوں کو ضرور معاف کرتا ہے۔ کئی انبیاء اکرام کے بارے میں قرآن میں آیا نعم العبد، کتنا پیارا بندہ ہے، اللہ تعریف فرما رہا ہے کہ کتنا پیارا بندہ ہے، انہو اواب، اس لیے کہ وہ توبہ خوب کرنے والا ہے، مقام اوابیت والا ہے، صرف میری رضا کے لیے توبہ کرتا ہے، نہ گناہوں کی معافی کے لیے، نہ ثواب پانے کے لیے، نہ جہنم سے بچنے کے لیے، نہ جنت میں داخل ہونے کے لیے، وہ بندہ بار بار اللہ کی طرف رود ہو کر رجوع ہوتا ہے، توبہ کرتا ہے، اس لیے کرتا ہے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ بھئی اللہ کی رضا کے لیے ایک توبہ ہوتی ہے، سب سے اونچا درجہ ہے۔ تو یہ درجہ نبیوں کا ہوتا ہے، یہ وہ درجہ ہے جو معصوم نبیوں کا ہوتا ہے، وہ نہ گناہوں کی معافی کے لیے توبہ کرتے ہیں، کیونکہ نبیوں کے پاس گناہ ہی نہیں ہوتے، نہ چھوٹے گناہ نہ بڑے گناہ، گناہ کا تصور ہی نبی کے پاس نہیں ہوتا ہے، تو مگر پھر بھی وہ اللہ کی طرف بار بار رجوع ہوتے ہیں، روتے ہیں، استغفار کرتے ہیں۔ سرکار خود فرماتے ہیں میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں، تو یہ اوابیت والی توبہ ہوتی ہے، یہ اللہ کی رضا میں مزید ترقی پانے کی توبہ ہے، اللہ کی قربت میں، محبوبیت میں، محبت میں کمال اور مزید سے مزید حاصل کرنے کی توبہ ہے۔ تو یہ مقام نبوت ہوتا ہے۔ پھر ولیوں کی توبہ ہوتی ہے، وہ انابت والی ہوتی ہے، وہ انابت کا مطلب ثواب حاصل کرنے کے لیے توبہ ہوتی ہے، یہ بعض ولیوں کی توبہ ہوتی ہے۔ تو غرض کہ توبہ جو ہوتی ہے، توبہ گناہوں کو دھو دیتی ہے، توبہ بندے کو پاکیزہ کر دیتی ہے، توبہ روح کو مطہر، معمبر، معطر بنا دیتی ہے۔ توبہ جب بندہ کرتا ہے، روح ایسی پاکیزہ ہوتی ہے،
اندر ہی اندر ساری روح عطر سے، مشک و عنبر سے لبریز ہو جاتی ہے. اس کی وہ فرشتوں کو آتی ہے، وہ بندوں کو نہیں آتی. جب روح پاکیزہ ہو جاتی ہے، اتنی معطر اور خوشبودار ہو جاتی ہے کہ بس اس روح کے ساتھ واسطہ فرشتوں کو ہو جاتا ہے. فرشتے چاہتے ہیں کہ چلو آسمان سے اتر کر بندہ اپنی روح کو توبہ کے ذریعے سے اتنا زیادہ پاکیزہ بنا لیا ہے، اس کی روح میں عطر کی مشک کی ایسی خوشبو آ رہی ہے جو ہم کو آسمان کی بلندیوں میں بھی نصیب نہیں ہے. تو فرشتے اتر کر اس بندے سے دوستی کرتے ہیں. کس بندے سے؟ جو بندہ روح کو پاکیزہ بنا لیتا ہے. تو روح پاکیزہ صابن سے نہیں ہوتی، روح پاکیزہ پانی سے نہیں ہوتی، روح پاکیزہ رگڑ رگڑ کے دھونے سے نہیں ہوتی، روح پاکیزہ صرف توبہ سے ہوتی ہے. تو اللہ رب العزت پہلے فرمایا ان اللہ یحب التوابین، بے شک اللہ تعالی خوب توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. جب توبہ کر لیا بندہ، توبہ کرنے کے بعد جب صفائی ہو گئی، ستھرائی ہو گئی، پاکیزگی آ گئی، تو اللہ رب العزت اگلے جملے میں فرما رہا ہے وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ، اور وہی خدا جو توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. تو توبہ کے بعد جب پاکیزہ ہو گئے تو پاکیزہ بندوں سے بھی محبت کرتا ہے. تو توبہ کے بعد پاکیزگی ہے، ہر توبہ کے بعد پاکیزگی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا دل جو گندا ہو گیا، 11 مہینے گندا، 11 مہینے سے گندا ہے ہمارا دل، ہماری روح خبیص ہو گئی، شیطان سے تعلق ہو گیا تھا روح کا، پھر ہماری روح کے اندر بگاڑ اور فساد آ گیا، خرابی پیدا ہو گئی، اس روح کو پہلے پاکیزہ بنا لیا جائے. تو روح کو، دل کو پاکیزہ بنا لینے کا نام ہی رمضان کے مہینے کی تیاری، اس کا نام ہی تیاری. ہم کہیں فنکشن میں جانا ہوتا ہے، کپڑے اچھے سجا لیتے ہیں بھائی، اچھے طریقے سے غسل کر لیتے ہیں، پانی نہا لیتے ہیں، اچھے سے اچھا لباس پہنتے ہیں، عطر خوشبو مشک لگا لیتے ہیں. یہ ایک دنیا کے فنکشن میں جانے سے پہلے کی تیاری ہے. ٹھیک اسی طریقے سے بلا تشبیہ و مثال رمضان کے مہینے کے آنے سے پہلے توبہ کے ذریعے، استغفار کے ذریعے، نیت کی سدھار کے ذریعے سے ماہ رمضان کی تیاری، یہ ماہ رمضان کی تیاری ہے. رمضان کا مہینہ آنے سے پہلے ہم پاکیزہ ہو جائیں، پھر رمضان کا مہینہ آنے سے پہلے نیت اچھی بنا لیں. کیوں؟ رمضان کا مہینہ کرنے پہ دیے جانے والا مہینہ نہیں ہے، فیل پہ، کرنے پہ ثواب دیے جانے کا مہینہ نہیں ہے. رمضان کا مہینہ یہ نیت پہ دیے جانے والا مہینہ ہے. نیت، جس کی جیسی نیت اللہ تعالیٰ کی اتنی ہی ویسی عطا ہوتی ہے. یہ جملہ یاد رکھیں کہ رمضان کا مہینہ فیل پہ نہیں دیے جانے والا مہینہ ہے. رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ فیل پہ نہیں دیتا، اپنے فضل پہ دیتا ہے بھائی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے دیتا ہے، فیل سے نہیں دیتا. فیل سے دینا ہے اگر تو ہم 2 رکعت پڑھیں گے تو 2 رکعت دے گا، 2 رکعت ہی دینا تھا. ہم فرض پڑھے تو 1 فرض کا ثواب ہی دے دیتا. ہم اگر نفل پڑھے تو نفل کا ثواب دے دیتا. ہم قرآن کی 1 آیت پڑھے تو 1 آیت کا ثواب ملنا ہے. فیل پہ، کرنے پہ اگر دینا ہے، عدل پہ دینا ہے تو بس جتنا کریں گے اتنا دے گا. لیکن رمضان کے مہینے کی یہ خصوصیت نہیں بیان ہوئی، رمضان کے بارے میں بیان کیا گیا. میں مزید آگے رمضان کے جمعہ میں بیان کرتا رہوں گا انشاءاللہ. رمضان کے مہینے کے اعتبار سے بیان کیا گیا کہ رمضان میں جو بندہ نفل پڑھتا ہے پروردگار عالم اس کو فرض کا ثواب دیتا ہے. تو آپ بتائیے، کرنے پہ دیا جانے والا مہینہ ہے یا فضل پہ دیا جانے والا مہینہ ہے؟ فیل پہ نہیں دیا جاتا، فضل پہ دیا جاتا ہے. اس مہینے میں بندہ جتنا کرا اتنا نہیں، اللہ تعالیٰ بندے کے کیے جانے کے بعد خلیل پہ کثیر دے دیتا ہے. خلیل کیا جائے تو کثیر دے دیتا ہے، جب کثیر کیا جائے تو بے حساب دے دیتا ہے، شمار نہیں ہے، دینے کا شمار ہی نہیں ہے اس مہینے میں. پھر اللہ نے فرمایا
اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ حدیث قدسی ہے، سرکار نے فرمایا جب کوئی بندہ کوئی نیکی کرتا ہے رمضان میں تو اس کو، اب یہ فضل کی بات بتائی جا رہی ہے، نیت درست ہو، نیت درست کر لینا، نیت جب درست کر لیں گے تو رمضان کی بے شمار رحمتیں ہم کو ملیں گی، بے شمار، بے حد و شمار، بغیر گنتی کے، بغیر گنتی کے دیے جائیں گے۔ چنانچہ حدیث میں آتا ہے جب کوئی بندہ نیکی کرتا ہے رمضان میں تو اس کو اس کی نیت کے مطابق، اس کی حسن نیت کے مطابق 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک دیا جاتا ہے۔ بھئی ایک آدمی 2 رکعت نفل پڑھ لیا تو اس کو 10 نفل کے ثواب سے لے کر 700 نفل کے ثواب تک دیا جاتا ہے۔ پھر آگے اللہ نے اور بھی کوٹا رکھا ہے، یہ ایک تعداد بتانے کے لیے، یہ کوٹا بتانے کے لیے، لیکن اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ دینے والا ہے، 700 سے بھی زیادہ دینے والا ہے۔ جب آپ 1 روپیہ خرچ کریں گے آنے والے مہینے میں تو 1 روپیہ آپ نے خرچ نہیں کیا، آپ نے خرچ نہیں کیا، آپ کی نیت جیسی ہے اللہ تعالیٰ ویسا خرچ کرنے کا ثواب دیتا ہے۔ جب آپ 1 روپیہ خرچ کیے ہیں، نیت پورے پہاڑ بھر سونا خرچ کرنے کی تھی، ایسی نیت بنا لیے تھے، پاکیزہ نیت، تو اللہ تعالیٰ احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرنے کا ثواب دے دیتا ہے، احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرنے کا ثواب دیتا ہے۔ تو توبہ اور نیت، ان دونوں کو سدھار لینے کا نام رمضان کی تیاری ہے۔ رمضان کے مہینے کے آنے سے پہلے توبہ، توبہ یہ بہت بڑا اہم کام ہے، اس سے ہماری ستھرائی ہوگی، صفائی ہوگی۔ ہم لوگ بھائی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ملنے والی پاکیزگی ہے، اس راستے کو اختیار کیے بغیر ہم اپنے طور پر پاکیزہ سمجھنے کا اپنے اندر تصور پیدا کر لیے۔ جیسے کہ ہم کہتے رہتے ہیں، ہمارا ایک تصور ہوگا، میں بڑا پاکیزہ ہوں، میں بڑا ستھرا آدمی ہوں، میں بڑا صاف شفاف آدمی ہوں، میں اپنی زبان سے اپنی تعریف، بھائی اپنی صفائی، اپنی پاکیزگی بیان کر رہا ہوں، تو اس کا نام پاکیزگی نہیں ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا فلا تزکو انفسکم، اے بندو تم اپنے آپ کو پاکیزہ مت بناؤ، تم اپنے آپ کو پاکیزہ مت قرار دو، تم اپنے بارے میں یہ نہ کہو کہ میں بڑا پاکیزہ ہوں۔ ہوا اعلم بمن اتخا، اللہ بہتر جانتا ہے کون پاکیزہ، کون پاکیزہ ہے۔ تم اپنے طور پر پاکیزہ بننے کی کوشش مت کرو، اپنے آپ کو پاکیزہ مت سمجھو، یاد رکھو اس راستے پہ چلو جو راستہ تم کو پاکیزہ بناتا ہے، وہ راستہ توبہ کا راستہ ہے، وہ ندامت کا راستہ ہے، وہ پریشانی کا راستہ ہے، وہ کیے ہوئے گناہوں پر افسوس کا راستہ ہے۔ توبہ کو جو بندہ اختیار کرتا ہے وہ پاکیزہ بن جاتا ہے۔ ذرا توبہ کی کیفیت دیکھیں، آپ پہلی مرتبہ شاید سن رہے ہیں آپ، بھائی اللہ کا کیسا نرالا انداز ہے توبہ کرنے والے کے ساتھ۔ توبہ گناہ کر کے کر رہا بندہ، گناہ کرنے کے بعد توبہ کر رہا ہے، گناہگار تھا توبہ کر رہا ہے پاکیزہ بنانے کے لیے اپنے آپ کو۔ تو حدیث شریف میں آیا کہ جب کوئی بندہ، یعنی اذا تاب العبد انس اللہ تبارک و تعالی الحفظۃ ذنوبہ، حدیث کے الفاظ ہیں، سرکار کائنات نے فرمایا جب کوئی بندہ توبہ کرتا ہے، گناہ کر کے توبہ کرتا ہے، تو توبہ کرنے والے سے اللہ تعالیٰ اتنی محبت کرتا ہے کہ اس کے سارے گناہوں کو لکھنے والے فرشتوں کے ذہن سے مٹا دیتا ہے۔ آپ دیکھیں یہ لکھنے والے فرشتے ہیں، گناہ لکھنے والا فرشتہ ہے بائیں طرف، اس کا کام ڈیوٹی یہ ہے کہ گناہ لکھے، چھوٹا بڑا کچھ بھی گناہ لکھتے جانا ہے اس کا کام۔ تو اللہ کا کرم دیکھیے، رب ذوالجلال کی نوازش دیکھیے، پھر اس کے لطف و کرم کی انتہا دیکھیے۔ سرکار فرماتے ہیں جب کوئی میرا بندہ، اللہ فرماتا ہے جب کوئی میرا بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ لکھنے والے فرشتوں کے حافظے سے، ان کے رجسٹر سے اس توبہ کرنے والے بندے کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔
ختم کر دیتا ہے، بھلا دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ قیامت کے دن تین قسم کی گواہی دینے والے لوگ ہیں، ہمارے گناہوں کے بارے میں، نیکیوں کے بارے میں۔ تین لوگ شاہد رہیں گے قیامت کے دن۔ ایک ہے یہ فرشتہ، فرشتہ خود ریکارڈ پیش کرے گا کہ یہ گناہ ہے میدان محشر میں۔ تو یہ ایک ہے ہمارے گناہوں پہ نظر رکھ کے ریکارڈ پیش کرنے والے، گواہی دینے والے، یہ فرشتے ہیں۔ دوسرا یہ ہمارے اپنے اندر جس کو ہم سنوار کے رکھتے ہیں دھو دھو کے، یہ ہاتھ پیر آنکھ ناک، یہ خود ہماری سی اے ڈی ہے۔ یہ ہاتھ، یہ زبان، یہ پیر، یہ خود گواہی دینے والے ہیں ہمارے خلاف۔ قرآن مجید میں آیا یوم تشہد علیہم السنتہم، یہ وہ دن ہوگا قیامت کا کہ جس دن زبانیں بندوں کے خلاف گواہی دیں گے۔ بندہ انکار کرے گا، میں تو ایسا نہیں کہا تھا، میں ایسا نہیں بولا تھا، تو زبان کو اللہ تعالیٰ گواہی دے گا، زبان خود کہے گی نہیں یہ بندہ غلط کہہ رہا ہے، میرے ذریعے سے اس نے یہ بولا تھا۔ ہاتھ، بندہ کہے گا میں نے ظلم نہیں کیا تھا کسی پہ، کسی کا مال نہیں چھینا تھا، میں چوری نہیں کیا تھا۔ ہاتھ خلاف میں گواہی دیتے ہوئے کہے گا نہیں یہ بندہ غلط کہہ رہا ہے، یہ میرے ذریعے سے تو یہ جرم کیا تھا۔ پیر، بندہ انکار کرے گا نہیں میں تو کبھی شراب خانے کی طرف گیا ہی نہیں، میں جوا خانے کی طرف کبھی قدم ہی نہیں لے گیا، تو پیر گواہی دیں گے نہیں یہ جھوٹ کہتا ہے، ہماری گواہی یہ ہے کہ یہ کیا تھا یہ کام۔ خود ہمارے اعضاء اور جوارح ہمارے خلاف میں گواہی دیں گے۔ تو حدیث شریف میں آتا ہے، یہ ایک ہے۔ پہلے کون ہیں گواہی دینے والے؟ فرشتے، وہ جو مقررہ فرشتے ہیں۔ دوسرے ہمارے اعضاء، تیسرے ہیں معالم الارض، حدیث میں الفاظ آئے، زمین کی بہت ساری چیزیں، راستہ خود گواہی دے گا، درختیں گواہی دیں گے، پتے پتے گواہی دیں گے، کنکر کنکر گواہی دیں گے ہمارے خلاف، بندہ جھوٹ کہہ رہا ہے، کنکروں نے گواہی دینی شروع کر دی قیامت کے دن، اس نے یہ جرم کیا، اس نے قتل کیا، اس نے سود کھایا، اس نے فلاں کو ستایا، فلاں پہ زیادتی کی، فلاں مقتد چوری کیا۔ تو یہ پتے کنکر، یہ زمین کے جو ذرات ہیں، یہ بھی گواہی دیں گے۔ تین قسم کے گواہ ہیں۔ تو اللہ کی کرم نوازی دیکھیے، حدیث میں آتا ہے سرکار فرماتے ہیں جب کوئی بندہ اچھی نیت کے ساتھ توبہ کرتا ہے تو لکھنے والے فرشتوں کے حافظے سے بھی توبہ کرنے والے کے گناہ مٹا دیتا ہے۔ پھر یہ جو اعضاء ہیں جو قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہی دینے والے ہیں، ان کے اندر بھی اب سے لے کر قیامت تک بھول پیدا کر دیتا ہے۔ بھول، یہ ہاتھ گواہی نہیں دے سکتا اس وقت، کب؟ جب کہ ہم توبہ کر لیے۔ پھر زمین کے جتنی چیزیں ہیں جو گواہی دینے والے تھے، وہ سب کے حافظے سے، نظروں سے، وہ ہمارے گناہوں کو اللہ اوجھل کر دیتا ہے۔ تو گواہی خلاف میں دینے والی تین چیزیں تھیں، تین چیزوں سے بھی اللہ تبارک و تعالی ہم کو چھٹکارا کر دیتا ہے، اور ان کے حافظے سے وہ پھول پیدا کر کے نکال دیتا ہے۔ نہ ہمارے گناہ فرشتوں کے سامنے جا سکتے ہیں جب ہم توبہ کریں، نہ ہمارے گناہ زمین کے ذرات اور پتوں اور درختوں کے سامنے ہو سکتے ہیں، نہ ہمارے گناہوں کا علم خود ہمارے یا اعضاء کو ہو سکتا ہے۔ پروردگار عالم ساری چیزوں کا سدے باب کرتے ہوئے بندے کو پاکیزہ بناتا ہے، کب؟ جب کہ بندہ توبہ کرنے والا بن جائے، توبہ کرنے والا بن جائے۔ پھر ایک عجیب حدیث ہے، حدیث کی بے شمار کتابوں میں حدیث ہے، فرحت کی حدیث ہے، بڑی خوشی کی حدیث ہے، یہ تیاری ہماری رمضان سے پہلے ہونا ہے۔ توبہ توبہ، یہ تیاری رات دن ہم کو کرنی ہے، شرمندگی رمضان کے آنے سے پہلے، رمضان کے آنے سے پہلے 11 مہینوں پر پچھتاوا، 11 مہینے کے گناہوں پر افسوس، ندامت، پریشانی، یہ دل سے طاری ہو جانا، یہی رمضان کی تیاری ہے۔ تو ایک حدیث شریف میں آیا، بڑی ایمان افروز حدیث ہے، حدیث میں آتا ہے
کہ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والے بندے سے کتنا خوش ہوتا ہے. اس کی مثال دی گئی, سرکار نے مثال دی, بھائی اللہ تعالیٰ کو توبہ کرنے والے بندے سے کتنا پیار ہوتا ہے, کتنا خوش ہوتا ہے بندے سے, توبہ کرنے والے بندے سے. توبہ کرنے والا بندہ تو گناہگار تھا نا, اس سے خوش ہوتا ہے توبہ کے بعد. کیسے؟ سرکار نے مثال دی کہ ایسا سمجھو لوگوں کہ ایک شخص اپنی سواری پر, اپنی سواری چوپائے پر کھانے پینے کا سارا ساز و سامان لاد کر کسی ایسے جنگل میں پہنچ گیا جہاں پہنچنے کے بعد وہ تھک گیا. کھانے پینے کا سارا سامان اسی سواری پہ تھا, لخو دخ جنگل میں پہنچ گیا, دور دور تک انسان اور انسانیت کا پتہ نہیں ہے, پانی کا تصور نہیں ہے. وہاں پہنچنے کے بعد تھکاوٹ کی وجہ سے اس نے سوچا کہ میں اس درخت کے نیچے ذرا آرام تو کر لوں, تو تکیہ لگا کر سو گیا. حدیث میں آیا ہے تکیہ لگا کر جب سویا نیند لگی, تھکاوٹ دور ہو گئی, کچھ دیر کے بعد آنکھ کھلی. سرکار فرماتے ہیں کچھ دیر کے بعد جب آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ اس کی سواری ماں ساز و سامان وہاں سے غائب, جنگل کا ماحول ہے, تپش ہے, پیاس ہے, بھوک ہے, لقو دق میدان ہے, سواری غائب ہے. بیدار ہوا, سواری کو نہیں پایا, سارا سامان تو اسی پہ تھا, پانی اسی پہ, کھانا اسی پہ, توشہ اسی پہ. اس نے تلاش کیا جنگل میں, ادھر ادھر چاروں سمت جا کر اس نے دوڑ لگائی, تلاش کی کہ کہیں سواری مل جائے. تھک ہار کے اب آخری سانس پہ آ گیا, اس تپتی ہوئی ریت پر تلاش کرتے کرتے سواری کو گم پایا, نہیں پایا. تو اس نے فیصلہ کیا کہ اب چلو, صرف موت کا انتظار ہے, موت کا انتظار. کرتے ہوئے اس نے سوچا کہ چلیے اسی درخت کے نیچے سائے میں پھر دوبارہ جا کے میں سو جاتا ہوں, پھر اسی عالم میں اب میں مر جاؤں گا. پیاس تو انتہا کو پہنچ چکی, بھوک انتہا کو پہنچ چکی, نڈھالپن حد سے زیادہ بڑھ گیا, سو گیا, درخت کے نیچے سو گیا. سرکار فرماتے ہیں جیسے ہی اس نے نا امیدی کا شکار ہو کر سواری کو گم پا کر محنت مشقت سے جستجو سے تلاش کرنے کے باوجود سواری نہ ملنے پر موت کے انتظار میں سویا, زبان کانٹے بن چکی ہے, موت کے انتظار میں جب سویا, سونے کے بعد کچھ دیر کے بعد جب آنکھ کھلی تو کیا دیکھتا ہے کہ سواری اپنے پورے ساز و سامان کے ساتھ اس کے سامنے موجود ہے. دوبارہ آنکھ کھلی تو سواری موجود ہے, پانی بھی اسی پہ ہے, کھانا بھی اسی پہ ہے, موجود ہے. سرکار نے یہ مثال دی, مثال دے کر فرمایا کہ اے لوگوں, اے گناہگاروں, اے توبہ کرنے والوں, یاد رکھو وہ شخص جو سواری کو گم پایا تھا, موت کے انتظار میں سو رہا تھا, پھر اچانک اس کے سامنے ساز و سامان کھانے پینے کے ساتھ سواری موجود ہو گئی, تو اس موت اور ہلاکت کے انتظار میں رہنے والے شخص کے سامنے سواری موجود ہونے پر, کھانا پانی موجود ہونے پر اس کو بے ساختہ جتنی خوشی ہوتی ہے اس سے زیادہ خوشی اللہ کو توبہ کرنے والے بندے سے ہوتی ہے. توبہ کرنے والے بندے سے اس سے زیادہ خوشی ہوتی ہے اللہ کو کہ چلو میرا بندہ گناہ کرتے کرتے بھٹک گیا تھا 11 مہینے, اب آ گیا ہے, یہ اب آ گیا ہے میری بارگاہ میں. تو توبہ کرنے والے بندے سے اتنی محبت کرتا ہے پروردگار, اس کی کوئی حد نہیں ہے, اس کی کوئی حد ہی نہیں ہے کہ کتنی محبت کرتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ توبہ کے ساتھ حسن نیت, یہ بہت بڑی اہم ترین چیز ہے. نیت اچھی ہو, خاص طور پہ نیت درست کر کے رمضان میں داخل ہو, ماہ رمضان کا استقبال اس سینے کو پاکیزہ بنا کر ہونا ہے, نیت کو سدھار کے ہونا ہے. نیت درست ہو جائے, نیت یہ پیدا ہو جائے کہ رمضان گزرنے سے پہلے مغفرت ہوگی, نجات ہوگی. نیت کی بہت بڑی اہمیت ہے. ایک آخری بات ہے نیت کے اعتبار سے, اس کی بہت بڑی اہمیت ہے. حدیث شریف میں آیا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فرشتے ایک شخص کو کھڑا کریں گے، کھڑا کرنے کے بعد ایک فرشتے کی طرف سے اعلان ہوگا، یہ اللہ کی طرف سے مقرر ہوگا، فرشتہ اعلان کرے گا، سنو اے اہل محشر، یہ شخص حساب کتاب کے لیے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو گیا ہے، تم میں سے کس کس آدمی کو یہ شخص کیا کیا دینا ہے؟ سارے اہل محشر میں ندا ہوگی، سب لوگ حق پانے کے لیے، حق حاصل کرنے کے لیے اس کے پاس آئیں گے، سب کہیں گے اللہ کی بارگاہ میں، پروردگار اس نے ہم پر یہ زیادتی کی تھی، ہمارا یہ حق مارا تھا، ہمارے حق کو اس طرح یہ چھینا تھا، ہم کو ستایا تھا، ہم پہ جفا کی تھی اس نے، لہذا ہم کو حق دلایا جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ سامنے کھڑے ہوئے شخص کی نیکیوں پر نظر رکھے گا، تو اس کی نیکیاں حدیث میں آئیں حسناتہ کالجبال، اس کی نیکیاں پہاڑوں کی طرح ہوں گی، وہ جو حساب دینے کے لیے کھڑا کیا گیا ہے پہاڑوں کی طرح نیکیاں ہیں، محشر میں پکارا گیا کس کس کے لیے، کس کس کا حق اس پر ہے، آ کے لے لیں، جب حق والے آ کے حق لے لیں گے تو ایک بھی نیکی اس کے نام اعمال میں نہیں بچے گی، سب نیکیاں ختم ہو گئی، سب حق والوں کو دی گئی، کیونکہ حق والوں کو وہاں حق اسی طریقے سے دیا جائے گا۔ کوئی آدمی کسی کے پیسے دنیا میں مارا تو میدان محشر میں پیسے نہیں دلائے جائیں گے، نیکیاں دلائی جائیں گی، نیکیاں، وہاں پیسے لے کے کیا کرے گا کوئی آدمی؟ تو اس طرح کا برابر برابر سرابر سرابر حق دیا جائے گا، پہاڑوں کے برابر جو نیکیاں تھیں اس شخص کی ختم ہو گئی، تو اب اور حقوق والے باقی ہیں، تو اللہ رب العزت کا ارشاد ہوگا، وہ لوگ کیس ابھی دائر کریں گے، بولیں گے کہ ہمارے حق بھی ہیں مولا، اس کے اوپر ہم کو بھی حق دیا جائے، تو اللہ رب العزت فرمائے گا اس کے پہاڑوں کی برابر نیکیاں تو تمہارے حقوق میں چلے گئیں، تو اور تمہارا حق بھی باقی ہے، تو لہذا آپ ایسا کرتے ہیں تمہارے نام اعمال میں جتنے گناہ ہیں یہ اس کے سر پہ ڈال دیتے برابر ہونے کے لیے، تو دوسرے لوگوں کے گناہ اس کے نام اعمال میں ڈال دیے جائیں گے، ڈال دیے جانے کے بعد بندہ، حدیث میں لفظ ہے بندہ فوقف حیران، بندہ بہت حیران ہو کے کھڑا ہوگا کانپتے ہوئے، ساری نیکیاں چلی گئیں، دوسروں کے گناہ بھی میرے کھاتے میں آ گئے، اب تو جہنم میں جانا پکا ہے، دوزخ میں جانا طے ہے، کانپتا ہوا اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوگا، جب سارے اہل حقوق وہاں سے رخصت ہو جائیں گے، رب ذوالجلال اس بندے کو قریب بلائے گا، بلا کے اس کے کان میں ارشاد فرمائے گا، اے بندے کیوں کانپتا ہے؟ کانپنے کی ضرورت نہیں ہے، یاد رکھنا تیری نیکیاں تو ختم ہو گئی لیکن میرا فضل تو باقی ہے، میرا فضل تو باقی ہے، قریب بلا کے سارے محل اہل محشر کو ہٹا کے رب ذوالجلال اس سے فرمائے گا، بندے کانپنے کی ضرورت نہیں، ڈرنے کی ضرورت نہیں، ادھر آ، یہ کہہ کے اپنے بازو سے ایک خزانہ نکالے گا، نکال کے اللہ تعالیٰ اس بندے کو بتائے گا، بتا کے ارشاد فرمائے گا، اے بندے یہ سب تیری نیکیاں ہیں، بندہ عرض کرے گا مولا میری نیکیاں تو تقسیم ہو گئیں، یہ نیکیاں کہاں سے آئیں جو تو نے چھپا کے رکھی تھی؟ رب ذوالجلال فرمائے گا، اے بندے وہ نیکیاں ظاہری طور پہ دکھائی دینے والی نیکیاں تھیں، لیکن نیت کے اندر جو تیرا حسن تھا، تیرا جمال تھا، نیت کے اندر جو درستگی تھی، ظاہر میں ایک نماز پڑھ رہا تھا لیکن باطن میں نیت کی وجہ سے میں لاکھوں نمازوں کا ثواب برکر رکھ رہا تھا، تو ظاہری نمازیں تو تقسیم ہو گئیں لیکن چھپا ہوا ثواب نیت کے مطابق میں نے جو سنبھال کے رکھا تھا، یہ ثواب تجھے دیتا ہوں اور اس نیت کی بنیاد پر تو دوزخ میں جانے والا تھا میں جنت میں پہنچا دیتا ہوں، تو حسن نیت، نیت کی بنیاد پر تھوڑے پہ زیادہ ملتا ہے، بلکہ بعض وقت ایسا کرشمہ ہو جاتا ہے نہ کرنے پہ بھی کرنا مل جاتا ہے، نیت کی بنیاد پر نہ کرنے پر بھی بہت کچھ کرنے کا ثواب مل جاتا ہے، تو دوستو یہ فضل کے خزانوں کا مہینہ ہے رمضان، یہ برکتوں کے خزانہ کا مہینہ ہے رمضان، رحمتوں کے خزانے کا مہینہ ہے رمضان، تو اس کے آنے سے پہلے تیاری اور استقبال کا طریقہ یہ ہے
کہ ہم توبہ استغفار سے کام لیں، پھر نیت کو سدھاریں۔ پروردگار عالم سے دعا ہے کہ مولا مجھ گناہگار کو، یہ سارے احباب کو کہنے سے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما، ماہ رمضان کا حقیقی استقبال کرنے والوں میں ہمارا شمار فرما دے۔ وما علینا الا البلاغ۔